क्या अमान अफरा को अपनी बीवी के रूप में कबूल कर पाएगा? और बीवी के रूप में कबूल करने के लिए अमान को और कितना वक्त दरकार होगा? दूसरी जानिब क्या सिला और बालाज की ये खुशियाँ यूं ही हमेशा बरकरार रहेंगी या उनको किसी की नज़र लग जाएगी? वेलकम टू उर्दू ज़ोन 24। शुरू करते हैं अपने नावल की अगली किस्त। वलीमे के फंक्शन के बाद दोनों जोड़ियां रस्म के तहत नुसरत बेगम के साथ उनके घर ही आ गई थी। नुसरत बेगम उन्हें यूं देखकर खुश थी। घर आते ही अफरा ने कपड़े तब्दील करते ही माँ की ना करने के बावजूद बिना उन्हें उठने दे जाकर किचन संभाल लिया। किचन में आते ही उसने चाय बनने रखी। कुछ ही देर में वहाँ चाय का दौर चला। चाय पीते ही अमान ने काम का बहाना करते वहाँ से उठने की कोशिश की। ये भी उसका बड़ा एहसान था कि वो यहाँ तक उसके साथ आ गया था। किचन में बर्तन रखते अफरा ने उसे किचन से ही देखा। वो झुक कर माँ से प्यार ले रहा था। अफरा का दिल बिल्कुल खाली हो गया। वो कब का वहाँ से जा चुका था, मगर अफरा अभी तक किसी बुत की मानिंद उसी जगह को देखे जा रही थी। दफातन बाहर से एक कहकहा गूंजा। वो जैसे चौंक कर हॉल में वापस आई। लॉन्च में बैठे बालाज और सिला किसी बात पर हंस रहे थे। एक आंसू टूटकर अफरा की गाल पर फिसला। मेरे इतने खूबसूरत दिनों यादगार लम्हे मुझसे छीनने के लिए आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी। दिल में उस सितमगर के खिलाफ एक शिकवा बढ़ा था। वो आंसू हाथ की पुष्ट से रगड़ कर साफ करती, चेहरे पर मुस्कुराहट लाकर खुद को हशाश बशाश साबित करती किचन से बाहर निकली। बहुत मुश्किल काम था ये भी कि दिल दुखी हो तो दुनियादारी को चेहरे पर मुस्कुराहट सजाना, मगर वो बहुत हौसले से ये काम कर रही थी। मुगीस की तबीयत आज कुछ ठीक नहीं थी। तब से मुनीबा उसकी देखभाल करने में लगी थी। अल्लाह अल्लाह करके वो सोया तो वो एहतियात से उसे कॉट में लेटाकर कमरे की लाइट बंद करती खुद कमरे से बाहर निकल आई। अब तो सर के साथ साथ सारा जिस्म भी दर्द करने लगा था। शाम में चाय का वक्त कब का निकल चुका था, मगर उसे मुगीस के ध्यान लगे चाय बनाने या पीने का मौका ही ना मिला। नोमान भी ना जाने कहाँ था, ना ही उसने चाय मांगी तो यूं चाय बनी ही नहीं। अब वो किचन में आकर बौजलत चाय बना रही थी कि दफतन नोमान भी अंदर दाखिल हुआ। वो किचन ही से उसे अंदर आता देख चुकी थी, तो गालिबन वो बाहर से कहीं आया था। नोमान, आप चाय पियेंगे? मुनीबा ने वहीं से हाँक लगाकर पूछा। उसके हाँ कहने पर वो 2 कप चाय के बनाकर कप ट्रे में रखती नोमान के पास ही टेरेस पर आ गई। आपकी चाय नोमान। उसने वहीं मौजूद छोटी गोल मेज पर चाय की ट्रे रखी और खुद उसके साथ मौजूद कुर्सी पर बैठते कप उसकी जानिब बढ़ाया। वो न जाने किन कागजात में खोया था। चौंक कर उसकी जानिब मुतवज्जो हुआ। कागज़ समेट कर मेज़ पर रखे और कप थाम कर रिलैक्स होकर बैठा। मौसम खासा खुशगवार हो रहा था। ठंडी ठंडी हवा पुरसुकून महसूस हो रही थी। मुझे तुमसे कुछ बात करनी है मुनीबा। नोमान ने चाय की चुस्की लेते उसकी जानिब देखा। वो अभी तक सुबह फंक्शन में पहने लिबास में मलबूस थे। चेहरे पर मीठे मीठे मेकअप के साथ मौजूद थे। अलबत्ता ज्वेलरी उतार दी गई थी और बालों का रफ सा जुड़ा बना रखा था, जिसके अतराफ से कुछ लटें निकलती उसके चेहरे को छू रही थी। वो खासी थकी भी लग रही थी। थकन उसके चेहरे से हवा दीदा थी। जी कहिए, वो मुस्कुराकर उसकी जानिब मुतवज्जो हुई। नुमान ने उसके खूबसूरत चेहरे को देखते चंद पल रुक कर अल्फाज का चुनाव किया और फिर गला खनका कर गोया हुआ। मुनीबा, हम लंदन जा रहे हैं, वहाँ कुछ काम है। तुम जानती हो कि बाबा के बाद कितनी मेहनत से मैंने उनका बिजनेस इस्टेब्लिश किया है। अब मैं एक स्टेप मज़ीद आगे लेना चाहता हूँ। है तो एक बहुत बड़ा रिस्क, लेकिन रिस्क तो ज़िंदगी का हिस्सा है ना, इसलिए मैं अल्लाह का नाम लेकर ये रिस्क भी लेना चाहता हूँ। मैं लंदन में अपने बिजनेस की एक ब्रांच खोलना चाहता हूँ, इसलिए अभी हमें कुछ अर्सा वहाँ शिफ्ट होना पड़ेगा। वो बात करने के दौरान मुसलसल मुनीबा के चेहरे की जानिब देखता, उसका एक एक तासुर नोट कर रहा था, जिसका रंग उसकी हर बात पर फीका पड़ता जा रहा था। कुछ कह नहीं सकता, शायद चंद साल। उसने कंधे उचकाते हनूज उसे देखते हुए कहा। तेज हवा का एक झोंका आया। उसने मुनीबा के चेहरे को गिर्द बिखरी लटें मजीद बिखेर के रख दी। नुमान ने हाथ आगे बढ़ाते उसका कैचर उतार दिया। काली आबशार पुष्ट पर फैलती चली गई, मगर वो ये सब महसूस ही कब कर रही थी। दिलो दिमाग तो कहीं और ही उलझे हुए थे। अगर तुम साथ नहीं चलना चाहती हो तो तुम पाकिस्तान रह सकती हो, ममानी के पास। मैं यहाँ क्यों रहूँ भला? क्या मैं आपके बिना रह सकती हूँ? उसकी बात मुकम्मल होते ही वो खफगी से शिकवा की ना निगाहें उठाती उसे देखने लगी। अरे, मैं तो तुम्हारी उदासी के बाइस कह रहा था। तुम खासी उदास लग रही हो, शायद अपनों से दूर जाने की वजह से। वो खफीफ सा हंसता गोया हुआ। शादी के बाद हर लड़की ही अपनों से दूर शोहर के संग जाती है। मैं जाऊंगी तो कौन सा अनोखा काम करूंगी? वो चिढ़ कर कहती गोया हुई। एक आंसू टूट कर उसकी गाल पर फिसला, जिसे उसने रगड़ कर साफ किया। फिर रो क्यों रही हो? उदास क्यों हो? उसने मोहब्बत से उसका हाथ थामते उसका हाथ सहलाया। अम्मी से दूर जाने के ख्याल से उदास हूँ। अपना मुल्क छोड़कर जाना पड़ेगा, इसलिए रो दी। लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद ना मैं आपको अकेला जाने दूंगी और ना ही आपके बिना रह सकती हूँ, इसलिए आपके साथ ही जाऊंगी।
وہ نم آنکھیں صاف کرتی گلو کی لہجے میں کہہ کر اپنا سر نعمان کے شانے پر رکھ گئی۔ نعمان کے اندر جیسے ڈھیر اور ڈھیر سرشاری اترنے لگی۔ وہاں کے لحاظ سے اگر کوئی شاپنگ وغیرہ کرنی ہوئی تو ہم صبح چلیں گے۔ وہ اپنے شانے پر ٹکے اس کے سر پر انگلیاں چلانے لگا۔ اسے شروع ہی سے اس کی یہ آبشار بہت پسند تھی۔ ہم جا کب رہے ہیں؟ وہ آنکھیں موندے اس کا بازو دونوں ہاتھوں سے جکڑے گویا ہوئی۔ اگلے ہفتے۔ منیبا نے کرن کھا کر سیدھا ہوتے اسے خفگی سے دیکھا۔ اب بھی بتانے کی کیا ضرورت تھی نعمان؟ جانے سے ایک دن پہلے بتا دیتے۔ وہ طنزیہ گویا ہوئی۔ یار مجھے لگا تم ٹینشن مہمان کی شادی کا فنکشن بھی اچھے سے انجوائے نہیں کر پاؤ گی، اسی لیے پہلے جان بوجھ کر نہیں بتایا۔ اس کا خفا خفا سا روپ دیکھتے نعمان نے اس کی ناک دبائی۔ ہاں جی، اتنا آپ کو میرا احساس ہے نا؟ وہ خفگی سے کہتی واپس سر اس کے کندھے پر رکھی، جبکہ وہ اس کی بات سے محظوظ ہوتا کہکا لگا کر ہنس دیا۔ ہوا کے جھونکوں کے باعث ہنوز اس کے بال اڑ اڑ کر اس کے چہرے پر آ رہے تھے، جسے وہ بہت محبت سے اس کے چہرے سے ہٹا رہا تھا۔ دفعتاً اندر سے مغیث کے رونے کی آواز آئی تو دونوں ہی اندر بڑبڑا کر اندر کی جانب بھاگے۔ سورج اپنے نارنجی پر سمیٹتا سمیٹتا مکمل روپوش ہو گیا تھا۔ رات کی رانی نے ہر جانب اپنا قبضہ جماتے 400 اندھیرا کر دیا۔ ایسے میں افرا لان کے پرنٹڈ سوٹ میں ملبوس، بالوں کی ڈھیلی سی پونی بنائے، آنچل شانوں پر اوڑھے ماں کا بیڈ بنا رہی تھی۔ ماں سفید آنچل کے حالے میں دمکتا چہرہ لیے صوفے پر براجمان، ہاتھ میں تھامی تسبیح کے دانے گراتی مسلسل کچھ پڑھتی مسکراتے ہوئے افرا کو دیکھ رہی تھی۔ وہ ابھی ابھی عشاء پڑھ کر فارغ ہوئی تھی۔ ماں میں رات آپ کے پاس سو جاؤں نا؟ ہمارے والے کمرے میں تو سلا اور بالاج بھائی رکیں گے۔ چادر کی شکنیں نکال کر وہ اب تک کے بیڈ پر ہی رکھ رہی تھی۔ ماں نے آسودگی سے مسکراتے تسبیح کرتے سر ہلا کر رضامندی دی۔ دفعتاً سلا اور بالاج مسکراتے ہوئے کمرے میں داخل ہوئے۔ بے ساختہ بالاج کو اندر آتا دیکھ کر افرا نے آنچل کا پلو اٹھا کر سر پر ڈالا۔ امی ہم ذرا آئس کریم کھانے جا رہے ہیں، کچھ دیر تک آ جائیں گے۔ افرا چہکتے ہوئے ماں سے مخاطب ہوئی تو انہوں نے اسے بھی مسکرا کر سر ہلاتے ہوئے رضامندی دی۔ سلا اس وقت ڈیپ ریڈ شارٹ ایمبرائڈرڈ شرٹ کے ساتھ وائٹ کیپری زیب تن کیے، ریڈی آنچل سر پر جمائے، نفاست سے کیے میک اپ اور نفیسی جولری میں نو بیاتہ ہی لگ رہی تھی۔ افرا انہیں ایک نظر دیکھ کر واپس اپنے کام میں مشغول ہو گئی، جبکہ ماں سلا کے وہاں سے جانے کے بعد کتنی ہی دیر تک غیر ارادی طور پر سلا اور افرا کا موازنہ کرتی رہیں، جو کہ دھلے دھلائے چہرے اور سنجیدہ صورت کی بدولت کہیں سے بھی نوبیاتہ نہیں لگ رہی تھی۔ ان کی آنکھوں میں کئی الجھنیں جنم لینے لگی تھی۔ رات اپنے جوبن پر تھی۔ ریسٹورنٹ کی مصنوعی روشنیاں روشن تھیں، وہاں جیسے دن کا سما تھا۔ ایسے میں ایک فیملی کیبن میں سلا اور بالاج بیٹھے آئس کریم کھا رہے تھے۔ یہاں چھوٹے چھوٹے سے فیملی کیبنز بنائے گئے تھے، جہاں دیوار کے ساتھ صوفے اور ان کے آگے شیشے کی میز موجود تھی۔ ایک سائڈ پر گلاس وال بنی تھی جس سے باہر لان کا سارا منظر دکھائی دیتا تھا۔ زندگی کتنی خوبصورت ہے نا بالاج، یا شاید اب ہو گئی ہے تم سے وابستہ ہونے کے بعد۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ یوں اتنی آسانی سے ہم ایک ہو جائیں گے، اور پھر یوں اتنے حق سے بنا روک ٹوک ایک دوسرے کے ساتھ ہوٹلنگ کر رہے ہوں گے۔ سلا آئس کریم کھاتی بالاج کے خوبرو چہرے کی جانب دیکھتی جذب کے عالم میں کہہ رہی تھی، ایک دنیا سے ٹکر لے کر تمہیں اپنا بنایا ہے سلا۔ مجھے تو ابھی تک یقین نہیں آتا کہ میں تمہیں پانے میں کامیاب ہو چکا ہوں۔ سلا کے جگمگاتے چہرے کو دیکھتے بالاج تمانیت سے مسکرا دیا۔ زندگی واقعی بہت خوبصورت ہو گئی تھی۔ ہمیشہ ایسے ہی رہو گے نا؟ ایسے ہی مجھ سے محبت کرو گے؟ وہ آنکھوں میں شرارت سموئے اسے دیکھتی یقین دہانی چاہ رہی تھی۔ ہمیشہ۔ وہ اس کے کان کے قریب جھکتا سرگوشانہ گویا ہوا۔ ہمیشہ ایسے ہی مجھے آئس کریم کھلانے لے کر آؤ گے؟ ایک اور وعدہ لیا گیا، ہمیشہ، جب تم نانی اور دادی بن جاؤ گی اور ہمارے پوتے پوتیاں ہوں گے تب بھی۔ اس کی محبت بھری سرگوشی پر وہ کھلکھلا کر ہنس دی۔ چلو باہر چل کر کچھ دیر واک کرتے ہیں، پھر گھر چلیں گے۔ وہ سلا کا ہاتھ تھامتا وہاں سے باہر نکلا۔ سلا اور بالاج ابھی تک واپس نہیں آئے تھے۔ ماں بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے پرسوچ انداز میں افرا کو دیکھ رہی تھی، جو ان کے بالکل سامنے حجاب کیے خوش خصوصی سے جائے نماز پر نماز ادا کر رہی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ نماز مکمل کر کے جائے نماز طے کر کے اٹھی اور حجاب کا سرا پکڑ کر اسے سر سے اتار کر آنچل صوفے پر رکھا اور بالوں کو پونی کی قید سے آزاد کر کے انگلیوں کو بالوں میں چلا کر ماں کے ساتھ آ کر بستر پر لیٹی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہیں آپ ماں؟ وہ ماں کی محویت نوٹ کر کے چونکی۔ ماں بھی اس کے ساتھ نیم دراز ہوتی کوہنی بیڈ پر ٹکا کر ہاتھ پر سر رکھے۔ بیٹا تم خوش تو ہو نا؟ ماں کے لہجے میں اندیشے بول رہے تھے۔ افرا کا دل دھک سے رہ گیا۔ کیا ماں کو کچھ پتہ لگ گیا تھا یا انہوں نے کوئی اندازہ لگایا؟ بے ساختہ اس نے ماں کا چہرہ دیکھتے تھوک نکلا۔ وہ ماں تھی، شاید اسی لیے اس کی ہزاروں اور احتیاطی تدابیروں کے باوجود اس کے چہرے سے پہچان گئی تھی۔ افرا کو ان سے جھوٹ بولنا محال لگا۔ آپ کو ایسا کیوں لگا ماں؟ اس نے جواب دینے کے بجائے الٹا سوال پوچھا۔ مجھے محسوس ہو رہا ہے افرا،
मैं तुम्हारे चेहरे पर खुशी के वो हकीकी रंग ढूंढ पाने में नाकाम हुई हूँ। क्या तुम इस शादी से खुश नहीं? वो आहिस्ता आहिस्ता पूछती उसके बालों में उंगलियां चलाने लगी। माँ, मैं खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। खाला जैसी प्यार करने वाली सास हर किसी को नहीं मिलती। वहाँ तो महसूस ही नहीं हुआ कि मैं ससुराल में हूँ या अपने ही घर। खाला ने तो मुझे हाथ का छाला बनाया हुआ है। क्या आप अपनी बहन को नहीं जानती? वो माँ से झूठ नहीं बोल सकती थी, इसीलिए खाला से मशरूत सच बताने लगी। और अमान, उसका रवैया कैसा है तुम्हारे साथ? वो माँ थी जिनकी शायद अभी तसल्ली नहीं हुई थी। और अफरा, वो इस वक्त खुद को बहुत बेबस महसूस कर रही थी। अंदर से जख्मी बीवी चीख चीख कर कह रही थी कि उन्हें उनके भांजे का चेहरा दिखा दो। मगर जख्मी बीवी से पहले वो एक बेटी थी जिसे माँ का मान बरकरार रखना था। माँ, आप अपने भांजे को भी अच्छे से जानती हैं, ऐसी कोई बात नहीं जैसे आप सोच रही हैं। लब चबाती वो गोलमोल से जवाब देती कनी कतरा गई। फिर तुम उदास क्यों हो? मुजम्मिल सी बुझी बुझी सी। शादी के बाद तो लड़कियां खिल उठती हैं। माँ हनूस कश्मकश में थी। माँ, ये सब मेरे लिए भी नया है। आपसे कभी दूर नहीं रही, घर से बाहर कभी रात नहीं गुजारी। अचानक इस घर से दूर जाना पड़ गया तो उदास तो होंगी ना। पौधे को भी एक जगह से उखाड़ कर दूसरी जगह लगाओ तो वो ज़मीन में जड़ें पकड़ने को वक्त तो लेता है ना। मेरा भी उस घर में भी दिल नहीं लग रहा। आप याद आती हैं, अपना घर अपना कमरा याद आता है। मुझे वहाँ एडजस्ट होने में मुश्किल हो रही है माँ। मेरा वहाँ दिल नहीं लग रहा। आप दुआ करें ना कि मेरा वहाँ दिल लग जाए। उसकी बस हो गई थी। वो माँ के सामने मज़ीद आंसुओं को रोक नहीं सकती थी। तभी उनके सीने में मुँह छुपाए वो बात को दूसरा रंग देती शिद्दत से रो दी। वो उन्हें बता ही ना पाई कि उसे खुद से मंसूब करके अपने साथ ले जाने वाला ही अजनबी बन बैठा था। तो वो वहाँ दिल कैसे लगाती? पौधे को लगाने वाली ज़मीन ही ज़रख़ेज़ ना थी तो भला पौधा उस ज़मीन में जड़ें कैसे पकड़ता? अच्छा बस मेरा बच्चा, खामोश हो जाओ। तुम तो मेरा बहादुर बच्चा हो ना। माँ ने उसका सर सहलाते उससे पिचकारा। वो उनके सीने में ही मुँह छुपाई शिद्दत से सर नफ़ी में हिलाती उनकी बात की नफ़ी करने लगी। नहीं हूँ मैं बहादुर, मैं बहुत कमज़ोर हूँ। ना मेरा बच्चा, यूँ नहीं कहते। हाँ, कुछ दिन लगेंगे एडजस्ट होने में, फिर तुम्हारा वहाँ दिल लग जाएगा। लड़की का असली घर तो उसका ससुराल ही होता है बेटे। तुम्हारा जब मुझसे मिलने को दिल चाहे तुम अमान से कहना, वो तुम्हें यहाँ ले आया करेगा। मैं भी वहाँ चक्कर लगाती रहूँगी। यूँ उदास नहीं होते। माँ उसकी कमर थपथपाती उसे हौसला और हिम्मत दिला रही थी। और वो कल रात से अब तक शदीद बेचैनी और बेबसी के बाद अब उनके सीने से लगी आंसू बहाकर जैसे पुरसकून हो गई थी। और फिर वहीं उनके सीने से लगे लगे ही वो पुरसकून नींद की वादियों में उतर गई। रात अपने पर समेटते रुखसत हो गई तो अंधेरे के छटते ही हर जानिब उम्मीद और उजाले की किरणें बिखरने लगी। सूरज अपने दामन में ढेरों ढेर रोशनी उजाला लेकर पूरे तमतराक से तलू होता ना उम्मीदी और मायूसी के अंधेरों को निकल गया। ऐसे में इस दो मंजिला घर में भी सुबह की सरगर्मियां जारी और सारी हो गई। हस्बे साबिक अफरा ने सुबह होते ही किचन संभाल लिया। नाश्ते के बाद भी वो घर के छोटे मोटे कामों में मसरूफ़ होती हर मुमकिन कोशिश कर रही थी कि उस सितमगर को याद ना करे जिससे अचानक ही बहुत मजबूत रिश्ता जुड़ गया था और जो बिन बुलाए मेहमान की तरह ही दिलो दिमाग में उमड़ा चला आ रहा था। सरे शाम ही सिला तो तैयार होकर माँ से और उससे मिलती बालाज के संग ऊपरी मंजिल पर अपने घर चली गई, जबकि वो भी माँ के बार बार कहने पर मल्टी कलर के घुटनों को चूती देदा जेब फ्रॉक जेब तन किए हल्का फुल्का सा मेकअप किए अमान की मुंतजिर थी। शाम के साए गहरे होते होते रात से मिलने लगे थे। अब तो मगरिब भी बासी होने लगी थी, मगर अफरा का इंतज़ार ही रहने लगा। हर दफ़ा दरवाजे की जानिब उठती उसकी पुरुमीद और मुंतज़िर निगाहें नाकाम लौट रही थी। पर उसे ना आना था, ना वो आया। अब तो वो उसके आने की उम्मीद भी छोड़ चुकी थी। न जाने क्यों वो जितना खुद को कंपोज करने की कोशिशें करती उतने ही हालात ऐसे बन जाते कि उसका दिल बार बार भर आता। एक गहरी चुप उसका अहाता करने लगी। दफातन दाखिली दरवाजे की बेल बजी। एक बार, दो बार और फिर तीसरी बार, मगर वो टस से मस ना हुई। लाउंज के सोफे पर नीम दराज वो आंखों पर बाजू रख के शायद खुद से भी नाराज थी। पहली बात तो उसे यकीन हो चला था कि भाई वो सितमगर नहीं है, और दूसरी बात कि अगर होता भी तो उसकी यही सज़ा थी कि वो बाहर ही खड़ा दरवाज़ा खोलने का इंतज़ार करता रहता, जैसे वो सरे शाम से उसके आने का इंतज़ार कर रही थी। पहले तो कई बार दिल चाहा भी कि बेधड़क उसे फ़ोन कर डाले, कि पहले भी तो करती थी, लेकिन न जाने क्यों हर बार एक झिझक आड़े आ जाती, एक नादीदा ताकत जो मोबाइल की जानिब बढ़ती उसके हाथ रोक देती। शायद अना या इज्जत नफ्स। जब उसने ही इस रिश्ते में बंधने के बाद कोई मान नहीं बख्शा था तो वो क्यों खुद से उसकी जानी पड़ती। दिल किसी तो और आमादा नहीं हो रहा था। एक तो मुसलसल उससे ज्यादती पे ज्यादती कर रहा था, नाकदर जराइम की सजा दे रहा था, ऊपर से उस सितमगर को उस चीज़ का एहसास तक नहीं था, और यही बात उसका दिल दुखा रही थी।
کہ وہ ایسا تو نہ تھا، تو پھر کیا صلہ کے بولوں میں اتنی طاقت تھی کہ وہ اپنے اصل سے ہی پلٹ گیا؟ افرا بچے کب سے دروازے پر بیل ہو رہی ہے، دروازہ کیوں نہیں کھول رہی؟ وہ اپنی ہی ادھیڑ پن میں مصروف تھی جب ماں کمرے سے نکلتی گویا ہوئی وہ غالباً مغرب پڑھ کر آ رہی تھیں۔ وہ ہنوز بنا رد عمل دیے آنکھوں پر بازو رکھے لیٹی رہی۔ ماں دروازے کی جانب بڑھ گئی، اس کی ساری حسیات اسی جانب لگی تھی۔ باہر سے ماں کے ہنسنے اور باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ تو کیا وہ آ گیا؟ دل زور سے دھڑکا تھا۔ وہ ایک پل میں سیدھی ہو کر بیٹھی۔ ارے کیسی ہے میری بیٹی؟ خالہ نے آگے بڑھ کر اس کے ماتھے کا بوسہ لیا۔ خالہ کو دیکھ کر اسے پشیمانی ہونے لگی۔ خامخواہ اس کی وجہ سے وہ باہر اتنی دیر انتظار کرتی رہی۔ اس کی نظریں بار بار بھٹک کر پیچھے دروازے کی جانب جا رہی تھیں، مگر وہ ساتھ نہیں آیا تھا۔ دل میں اس کے لیے غصہ اور بڑھنے لگا۔ سمجھتا کیا تھا وہ آخر خود کو؟ خود نہ آیا اور ماں کو بھیج دیا، یا شاید وہ اسے واپس گھر لے جانا ہی نہیں چاہتا تھا اور خالہ اس کی مخالفت کے باوجود اسے لینے آ گئی۔ اس کے اندر ایک محشر برپا ہونے لگا تھا۔ ایک بار وہ سامنے آ جاتا تو وہ بنا لحاظ کیے اسے کھڑی کھوٹی سنانے سے بھی باز نہ آتی۔ اگر یوں بزدل بننا تھا تو پہلے ہی اس سے شادی نہ کرتا، یوں اس کا تماشا تو نہ بناتا، نہ خود تماشا بنتا۔ اس کا غصہ حد سے بڑھ چکا تھا۔ خالہ اور امی بیٹھی باتیں کرنے لگی تھی جبکہ وہ کشمکش میں گھری ہنوز کھڑی تھی۔ امان نہیں آیا آپا؟ اس کی زبان پر مچلتا سوال ماں نے پوچھ ڈالا تھا۔ اس کی سبھی حسیات کان بن گئیں۔ ارے نہیں نصرت، دراصل کل اس کے دوست کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، کل اسی وجہ سے یہاں سے بھی چلا گیا۔ اس کے دوست کی ماں کس کے ساتھ تھی، وہ تو موقع پر ہی دم توڑ گئی، جبکہ اس بچے کی حالت بھی خاصی سیریس ہے۔ وہ بچہ بھی 2 بہنوں کا اکلوتا بھائی ہے، اسی لیے وہ تو رات بھر گھر بھی نہیں آیا۔ اس کی ماں کی تدفین کا سارا انتظام امان نے ہی سنبھال رکھا تھا۔ ہسپتال بھی بار بار چکر لگا رہا تھا۔ اب بھی فون آیا تھا کہ ماں آج رات بھی گھر نہیں آ سکوں گا۔ اس کے دوست کو ہوش آ گیا ہے اور ماں کی وفات کا جان کر وہ کافی ہسٹیرک ہو رہا تھا، اسی لیے کہہ رہا تھا کہ رات وہیں رکے گا۔ اسی لیے افرا کو لینے میں آ گئی۔ خالہ ماں کو ساری تفصیل سے آگاہ کر رہی تھی، جبکہ ساری بات جان کر دل کا غصہ کچھ کم ہوا تھا۔ وہ واقعی مصروف تھا، ورنہ وہ اتنا بھی برا نہیں۔ دل کو ایک رات دکھی تو وہ پھر سے اس کے حق میں دلائل دینے لگا۔ افرا اپنی ہی حالت سمجھنے سے قاصر تھی۔ ایک طرف دل میں اس کے لیے بے پناہ غصہ تھا تو دوسری طرف سے دل ہمک بھی اسی کے لیے رہا تھا۔ وہ شدید بے بسی کے تحت چڑچڑے پن سے سر تھام کر بیٹھ گئی۔ آج کی رات اس کے لیے اس کمرے میں اپنی پہلی رات سے بھی زیادہ اداس تھی۔ پہلی رات اپنا گھر چھوڑ آنے کا غم، ماں سے دور ہونے کا دکھ، اچانک جڑ جانے والے رشتے کو نہ قبول کر پانے کا بوجھ اور طبیعت خرابی۔ بہت سارے عناصر ایسے تھے جو کہ اکٹھے مل کر اس پر حملہ آور ہوئے تھے۔ نتیجتاً دماغ کی سب کچھ قبول نہ کر پاتے اس کی ساری سکت نچوڑ لے گیا تھا۔ دماغ سوچنے سمجھنے کی سکت سے محروم ہو گیا تھا، اور وہ منیبا کی دوائی کھلانے کے بعد بہت جلد اپنے سبھی غموں سے نکلتی نیند کی وادیوں میں کھو گئی تھی۔ لیکن آج ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ خالہ کے ساتھ اپنے گھر آ جانے کے بعد وہ ایک مرتبہ پھر سے اسی کمرے میں موجود تھی جس کے ساتھ اس کی زندگی کی بہت سی خوشگوار یادیں جڑی تھیں۔ بری یادیں تو اب جڑ چکی تھیں۔ آج بھی وہ کمرے میں اکیلی تھی، بقول خالہ کے امان آج رات بھی گھر نہیں آنے والا تھا۔ وہ بیڈ کراؤن سے ٹیک لگائے، بالوں کی ڈھیلی پونی بنائے، آنچوں سے بے نیاز کسی غیر مرئی نقطے کو دیکھتے مسلسل اپنی زندگی کا احاطہ ہی کرتی کچھ سوچے جا رہی تھی۔ گھر آتی وہ لباس پہلے ہی تبدیل کر چکی تھی۔ اس کمرے کے ایک کونے سے اس کی یادیں وابستہ تھیں۔ وہ نم آنکھوں سمیت بیڈ سے اتری اور ننگے پاؤں ہی چلتی کمرے کی ایک ایک چیز دیکھنے لگی۔ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی وہ بیڈ کی پائنتی کی جانب موجود اسٹڈی ٹیبل تک آئی، جہاں ہر چیز سلیقے سے سیٹ تھی۔ ٹیبل لینپ، چند چھوٹے بڑے کاغذات، پین اور بال پوائنٹ، ہر چیز الگ الگ آرگنائزر میں موجود اس جگہ کو تازگی بخش رہی تھی۔ سارا کمرہ ہی نفاست کا منہ بولتا ثبوت تھا، کہیں کوئی بے ترتیبی نہ تھی۔ وہ بہت آرگنائزڈ بندہ تھا۔ دیکھتے دیکھتے گویا وہاں دھواں بننے لگا، جس کے مرغولوں کی چھٹتی وہاں ایک اور منظر بننے لگا۔ امان ہاف سلیو ٹی شرٹ اور ٹراؤزر میں ملبوس اسٹڈی ٹیبل کے سامنے موجود چیئر پر بیٹھا ٹیبل پر جھک کر کاغذ پر کچھ بنا رہا تھا۔ اس کے پاس ہی زمین پر فلور کشن رکھے ایک لڑکی بیٹھی تھی۔ سر پر نفاست سے آنچل جمع تھا اور گود میں ایک کتاب اور جرنل کھلا پڑا تھا جس پر جھکے وہ کچھ لکھ رہی تھی۔ دفعتاً اس لڑکی نے سر اٹھایا، اب اس کی آنکھوں میں ایک چمک تھی۔ دیکھیے امان بھائی، اب تو ٹھیک حل ہو گیا نا سوال؟ افرا نے جرنل اس کی طرف بڑھاتے استفسار کیا۔ وہ 3rd ایئر کی اسٹوڈنٹ تھی، میتھ اس کا فیورٹ سبجیکٹ تھا، اس لیے وہ اکثر اور بیشتر امان سے اس کے سوال سمجھنے آتی ہی رہتی تھی۔ ہاں اب ٹھیک ہے۔ امان نے اس کے ہاتھ سے جرنل پکڑتے اسے ایک نظر دیکھ کر جرنل واپس اسے پکڑایا تو وہ اگلا سوال لکھتی اسے حل کرنے لگی۔
یہ 6 مہینے پہلے کی بات تھی جب اس نے ابھی چائے کا ٹھیلا لگانا شروع کیا تھا، اور 6 ماہ کے اندر اندر اس نے اپنے اس ٹھیلے کو ایک اچھی دکان میں بدل لیا تھا، اور وہ پوری امید تھی کہ وہ شخص کول کا پکا ہے اور اس کا مستقبل بہت تابناک ہے۔ اس شخص کو یاد کر کے ایک آنسو اس کی آنکھ سے ٹوٹا۔ وہ شخص ہمیشہ سے اس کے دل کے قریب تھا، اس کا رول ماڈل تھا۔ اب تو اس سے ایک بڑا پیارا سا رشتہ جڑ گیا تھا۔ وہ اسی کے بارے میں سوچتی واپس بستر پر گئی اور آنکھوں پر بازو رکھ کر سونے کی کوششیں کرنے لگی۔